اسلام علیکم فرینڈز، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ فرینڈز، بحرین سے متعلقہ لیٹسٹ ایڈز جو آج کی نیوز پیپر میں شامل تھے وہ آپ لوگ کے ساتھ شیئر کرنے کے لیے حاضر ہیں، لیکن اس سے پہلے گزارش ہے کہ اگر ابھی تک آپ نے ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے۔ ویورز، آپ کو بتاتے چلیں کہ بحرین کی ایک کمپنی برج مشرف کنسٹرکشن ڈبلیو ایل ایل نامی ایک کمپنی کے لیے سائٹ انجینئر کی ضرورت ہے، 4 عدد سائٹ انجینئر چاہیے۔ ویورز، 350 سے 400 بحرینی دینار سیلری ہوگی، اس کے علاوہ اوور ٹائم ہوگا۔ پھر اس کے علاوہ کنسٹرکشن مینیجر 2 عدد چاہیے، 500 سے 600 تک سیلری ہوگی، اس کے علاوہ اوور ٹائم ہوگا۔ 2 عدد پروکرمنٹ پرچیزر آفیسر چاہیے، 275 سے 325 تک سیلری ہوگی، اس کے علاوہ اوور ٹائم ہوگا۔ ڈیزائن انجینئر چاہیے 2 عدد، 450 سے 500 دینار تک سیلری ہے، اور اس کے علاوہ اوور ٹائم الگ سے ہوگا۔ ویورز، اس کے علاوہ لینڈسکیپ انجینئر 3 عدد چاہیے، 350 سے 450 تک سیلری ہوگی، اوور ٹائم ہوگا۔ کوانٹیٹی سرویئر 3 عدد چاہیے، 350 سے 400 تک سیلری ہے۔ پلاننگ انجینئر 3 عدد چاہیے، اس کے علاوہ ایم ای پی انجینئر 3 عدد چاہیے، ڈرافٹ مین 3 عدد چاہیے، آرکیٹیکٹر 3 عدد چاہیے، لینڈ سرویئر 3 عدد چاہیے، جے سی بی آپریٹر 5 عدد چاہیے، منی بس ڈرائیور 5 عدد چاہیے۔ ویورز، اس کے علاوہ اسٹور کیپر 2 عدد چاہیے، کیو اے کیو سی انجینئر 2 عدد چاہیے، ایچ ایس ای آفیسر 2 عدد چاہیے، میسن چاہیے 70 عدد، سٹیل فکسر چاہیے 30 عدد، 120 دینار سیلری اور اوور ٹائم دیں گے۔ شٹرنگ کارپینٹر 30 عدد چاہیے، پلمبر 25 عدد چاہیے، الیکٹریشین 30 عدد چاہیے، سٹیل اریکٹر 15 عدد چاہیے، فنشنگ کارپینٹر چاہیے 15 عدد، مالی چاہیے 10 عدد، سول فورمین 5 عدد اور جنرل فورمین 4 عدد چاہیے۔ 200 سیلری ہوگی اور اوور ٹائم ہوگا۔ تو ویورز، یہ تھے آج کے ایڈز جو بحرین سے متعلقہ تھے اور نیوز پیپر میں شامل تھے۔ ویورز، ان تمام تر ایڈز اور ایجنسیز کی تصدیق کے لیے آپ لازماً گورنمنٹ آف پاکستان کی ویب سائٹ پر جائیے، وہاں پر جا کر ان پروموٹرز کے بارے میں انفارمیشن حاصل کیجئے، ان ایجنسیز کے بارے میں انفارمیشن حاصل کیجئے۔ ویورز، ہمارے چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے اور دعا میں یاد رکھیے۔ شکریہ۔